علیکم ورحمت اللہ۔ حالت اعتکاف میں اگر کوئی مرد اپنی بیوی کے ساتھ ہمبصری کر لے، کیا جو اس نے ہمبصری کی ہے اس ہمبصری کرنے سے اس کا جو اعتکاف ہے وہ ٹوٹ جائے گا؟ دیکھیں، حالت اعتکاف کے اندر میاں بیوی آپس میں بات کر سکتے ہیں، بیٹھ سکتے ہیں، کھانا بھی کھا سکتے ہیں اعتکاف والی جگہ میں بیٹھ کر، لیکن ہمبصری نہیں کر سکتے۔ اگر کوئی مرد حالت اعتکاف میں اپنی بیوی کے ساتھ جماع کر لیتا ہے، ہمبصری کر لیتا ہے، تو اس صورت کے اندر اس کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا، اس عورت کا اعتکاف ٹوٹ جائے گا۔ اب اس عورت کو اوپر یہ ضروری ہے کہ وہ عورت اس اعتکاف، جو اس کا اعتکاف ٹوٹا ہے، اس کی قضا کرے۔ مثال کے طور پر آپ اعتکاف بیٹھی تھی اور 23-24 روزے کو آپ کے شوہر کو جوش آیا، اس نے کہا کہ یار دل بہت کر رہا ہے، ہمبصری کر لو۔ اس نے ہمبصری کر لی، آپ نے خوب منع کیا ایسے نہ کرو، لیکن اس نے ہمبصری کر لی، اب آپ کا اعتکاف ٹوٹ گیا۔ اب پاک ہو، لیکن جو سنت اعتکاف ہے وہ تو ختم ہو گیا آپ کا۔ اب جو یہ اعتکاف ہے، یہ آپ کو اب اس کی ایک دن کی قضا کرنی پڑے گی۔ پاک ہو کر پھر آپ مغرب کے وقت بیٹھے، اگلے مغرب تک آپ روزہ بھی رکھیں اور اعتکاف بھی کریں، ٹھیک ہے؟ تو یہ طریقہ کار ہے، اگر کوئی ہمبصری کر لے تو اس سے اعتکاف ٹوٹ جاتا ہے۔ بیوی باتیں کر سکتے ہیں آپس میں، بچوں سے باتیں کر سکتے ہیں، یہ نہیں کہ منہ بند کر کے بیٹھنے کی ضرورت کے تحت باتیں کر سکتے ہیں، اور اعتکاف والی جگہ میں بات کر سکتے ہیں ہم، ٹھیک ہے؟ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید ہے آپ کو یہ مسئلہ سمجھ آ گیا ہوگا۔ دعا میں یاد رکھیں، چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔